Assalamu alaikum guys. How are you all? Hope so all of you are fine. So let's start our episode 2 of Hijab novel. First of all, kindly please subscribe my YouTube channel. So let's start. आज कॉलेज का आखिरी दिन था। हर कोई उदास आंखें लिए एक दूसरे को देख रहा था। अगर कोई एक दूसरे से नज़रें चुरा रहा था तो वो लैला मजनू की जोड़ी थी, ज़रमीना और उसकी दोस्त फ़िज़ा। ज़रमीना एक ऐसी लड़की थी जिसके गिर्द लोगों का हजूम होता। वो हर एक की मदद के लिए हाजिर रहती, हर एक से ऐसे बात करती जैसे वो उसको सदियों से जानती हो। उसकी ज़िंदगी में बहुत लोग थे जो उसके दोस्त थे। ज़रमीना पूरे कॉलेज में वाहिद ऐसी लड़की थी जिसको हर एक के राज का पता होता। हर कोई उससे आके डिस्कस करता, वो सबको मशवरा दिया करती। सबको ये यकीन होता उनका राज उसके पास बिल्कुल महफूज है। वो फ़िज़ा से हर बात शेयर करती थी, मगर अपनी ज़ात से जुड़ी। सब लड़कियां खुद को ज़रमीना का दोस्त कहकर फ़ख्र महसूस करती, मगर ज़रमीना की ज़िंदगी में बहुत कम लोग ख़ास थे। ये नहीं कि वो दूसरों को ख़ास नहीं समझती थी, इसलिए कि हर कोई ख़ास होता अपनी अपनी जगह, मगर कुछ ऐसे लोग थे जिनके बग़ैर वो ज़िंदगी को तसव्वुर ही नहीं करती थी। उन चंद लोगों में एक फ़िज़ा थी। उसका मकाम उसकी ज़िंदगी में ऐसा था कि पूरी दुनिया एक तरफ और फ़िज़ा दूसरी तरफ। वो उसको प्यार से फ़िज़्ज़ू कहती थी। आज कॉलेज का आखिरी दिन था। वो दोनों ही एक दूसरे से नज़रें चुरा रही थीं। उनको पता था अगर कोई एक बार कमज़ोर पड़ गई तो संभलना मुश्किल हो जाएगा। फ़िज़ा को तो आगे यूनिवर्सिटी का कंफर्म था, मगर ज़रमीना, उन दोनों की दोस्ती पूरे कॉलेज में मशहूर थी। दोनों एक दूसरे के बगैर एक सेकंड भी अलग नज़र न आती। हमेशा दोनों टेल पोनी करती थी। दोनों के हाथ पे एक जैसी वॉच होती थी। कभी भी ऐसा नहीं होता कि दोनों एक साथ चल रही हों और उनके हाथ में एक दूसरे का हाथ ना हो। ज़रमीना हमेशा फ़िज़ा के कंधे पर सर रख के बैठा करती थी। आज सब अलग हो रहे थे। सब ने ये फ़ैसला किया था कि यूनिवर्सिटी में साथ एडमिशन लेंगे। बस ज़री का ही कंफर्म नहीं था। उसके बाबा जान और भाई हज़ारा यूनिवर्सिटी के सख्त ख़िलाफ़ थे, मगर मानसेरा में कोई दूसरी यूनिवर्सिटी भी तो नहीं थी। ज़रमीना के घर का माहौल काफ़ी स्ट्रिक्ट था। उनको इजाज़त नहीं मिलती यूनिवर्सिटी की। इससे पहले उसके ख़ानदान में किसी ने कॉलेज भी नहीं पढ़ा था। उसने रोना धोना डाल के कॉलेज की इजाज़त ले ली थी। वो एक पठान फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, जिनके घर से लड़कियां कभी भी बाहर नहीं जाती थी। दूसरी लड़कियों के मुकाबले में उन पर ज़्यादा पाबंदियाँ होती हैं, उनको ज़्यादा संभल के चलना पड़ता है। ज़रमीना ऐसी ही थी। वो हमेशा ज़रूरत से ज़्यादा सोचती। आज दिन भर सब यही बात करते रहे। रिज़ल्ट आने के बाद सब यूनिवर्सिटी में मिलेंगे इंशाअल्लाह। आखिरकार चुप का सिलसिला टूटा। ज़री, मैं कह रही हूँ तुम्हें आगे यूनिवर्सिटी में साथ एडमिशन लेंगे। अगर मेरी मीना नहीं लेगी एडमिशन तो फ़िज़ा भी नहीं लेगी। वो उसको अक्सर प्यार से मीना कहती थी। और तुम्हें अच्छे से पता है मेरे ससुराल वालों को पढ़ी लिखी बहू चाहिए। हैं? कौन से ससुराल वाले? ज़रमीना ने चौंक के उसको देखा। अरे होने वाले ससुराल वाले। जाहिर सी बात है भाई, जो भी होंगे उनको पढ़ी लिखी बहू चाहिए होगी ना। तो मैंने आगे यूँ नहीं जाना है और आपके साथ जाना है। आपको समझ आ रही है ना बात मेरी? उसके उदास लबों पे एकदम मुस्कुराहट आई। डिम्पल और गहरा हुआ। वो हमेशा फ़िज़ा को माथे पे प्यार किया करती थी। आज भी उसने ऐसा ही किया। ज़री, मेरी बात मान लो ना प्लीज़, उसने बेबसी से कहा। ज़रमीना की खामोशी से झुंझला के उसने चीख के बोला, समझ आ रही है ना मेरी बात? जी मुझे तो समझ आ रही है आपको आपकी बात, मगर मेरे घर वालों और भाइयों को कौन समझाएगा? दो भाइयों की इकलौती और छोटी बहन होना भी अजाब से कम नहीं होता बाज़-औक़ात। मैं कुछ नहीं समझ रही। बस वादा करो कि तुम आगे एडमिशन लोगी। अच्छा ठीक है मेरे होने वाले बच्चों की खाला, मैं लूँगी इंशाल्लाह। बस तुम दुआ करना कि इजाज़त मिल जाए मुझे। आपको इजाज़त मिलना कौन सा मुश्किल काम है? आपका तो डायरेक्ट रब्ता है ऊपर वाले से, जो चाहती हो मिल जाता ही है। बेशक मैं अपने अल्लाह जी की लाडली हूँ। इस बात से उसके दिल में ऐसा सुकून रहता था कि उसकी सारी परेशानियाँ गायब हो जाती थी। कुछ वक्त पहले की उदासी कैसे ख़त्म हुई उसको पता ही नहीं चला। फ़िज़ा ने उसको एकदम गले से लगा लिया। उसकी मोटी मोटी आंखों में आंसू तो अब भी थे, मगर वो आंसू उदासी के नहीं थे। उसको पता था ज़रमीना सवाती जो कहती है वो करती भी है। आज सब गले मिल रहे थे। जाने कौन अब कब कहाँ मिले किसको, कुछ पता नहीं था।
سب کہہ رہے تھے یونی میں ساتھ جائیں گے، مگر ان میں سے کچھ کی شادی ہو جانی تھی جن کو زرمینہ کی طرح یونی میں جانے کی اجازت نہیں ملنی تھی۔ انہوں نے پرائیویٹ گھر میں بیٹھ کے پڑھنا تھا۔ اب زرمینہ کے لیے سب سے مشکل مرحلہ تھا یونی کے لیے گھر والوں کو راضی کرنا۔ کچھ تو اس نے سوچ لیا تھا کہ کیسے یہ ممکن ہے، مگر پھر سوچ کے اداس ہو جاتی کہ اگر اجازت نہ ملی تو۔ آج واپسی پہ گاڑی میں اس نے ذیشان روکڑی کے گانے نہیں سنے تھے۔ وہ اگر 5 منٹ کا بھی سفر کرتی تو ذیشان کے گانے سنتی، مگر آج وہ کچھ اور ہی سوچ رہی تھی۔ ابو، امی، لالا گل، جی گل کو قائل کرنا تو ناممکن سی بات تھی، البتہ دادی اماں کو وہ منا سکتی تھی۔ دادی اماں اس کی ہر بات مان جایا کرتی تھی۔ کالج جانے میں بھی ان کا ہی ہاتھ تھا، ورنہ وہ میٹرک کے بعد گھر پہ بیٹھ جاتی۔ 2 سال جو اس نے کالج میں لگے تھے اس کو ہی پتہ تھا، ایک بھی دن ایسا نہیں تھا کہ وہ لوکل گاڑی پہ آئی ہو۔ اس کے لیے ایک الگ گاڑی لگائی گئی تھی اور ڈرائیور بھی مکمل اعتماد کا بندہ تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ دادی اماں کو منا لے گی، دادی اماں ابو کو، اور ایک دفعہ ابو راضی ہو گئے تو بھائیوں کی تو ہمت بھی نہیں ہوگی ان کے سامنے کچھ بولیں۔ لیکن اس کو اجازت ملنا ناممکن سی بات تھی۔ ادھر جدھر لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہوں، اس نے تو آج تک کسی لڑکے سے بات بھی نہیں کی تھی، نہ ہی اپنے خاندان میں اور نہ خاندان سے باہر۔ وہ روایتی پٹھان تو نہیں تھے جن کے گھروں میں لڑکیاں ٹوپی والا برقع پہن لیں، مگر خون تو پٹھانوں کا ہی تھا نا۔ اس کو اگر ہلکی سی امید تھی تو وہ دادی اماں سے تھی۔ سوچوں کے سلسلے ٹوٹے، وہ حقیقت کی دنیا میں آئی۔ اداسی پھر سے اس کی آنکھوں میں چھا گئی۔ وہ جب بھی اداس ہوتی اس کی آنکھیں ساری اداسی اپنے اندر سمیٹ لیتی اور سب کو پتہ چل جاتا آج زرمینہ خان سواتی صاحبہ اداس ہیں۔ سوچتے سوچتے اس کا دماغ گھومنے لگا۔ اس نے آنکھیں بند کی، سر کو گاڑی کی سیٹ سے لگایا، دماغ کو بالکل پرسکون کیا۔ آپ کو اجازت ملنا کون سا مشکل کام ہے، آپ کا تو ڈائریکٹ رابطہ ہے اوپر والے سے۔ فضا کی بات کانوں میں گونجی اور پھر سے اس کے دل میں سکون اترا۔ آج وہ گھر آئی تو بالکل خاموش تھی، ایسے بھی وہ اتنا بولا نہیں کرتی تھی، مگر ایک رونق ضرور رہتی تھی گھر پر۔ وہ بہت شرارتیں کرنے والی، بہت خوش مزاج سی تھی، مگر پچھلے کچھ مہینوں سے وہ گمسم سی رہنے لگی اور ابھی تک کسی کو اس بات کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی اچانک کیا ہو گیا، وہ کیوں ایسے گمسم سی رہتی ہے۔ وہ اپنا ہر راز بس اللہ جی کو بتاتی، ان سے باتیں کرتی تھی اور تو اور ان سے خفا بھی ہو جایا کرتی۔ اللہ جی، آج میں خفا ہوں آپ سے بس۔ پھر چپ ہوتی، جیسے کوئی سن رہا ہے، کوئی اس کی بات کا جواب دے رہا ہے۔ کیوں میں آپ سے خفا نہیں ہو سکتی؟ میرا دل ہوا خفا ہونے کا تو میں بس خفا ہو گئی آپ سے۔ اب آپ مجھے کسی کے ہاتھوں چاکلیٹ کھلوا کے بھی راضی نہیں کر سکتے، میں بس خفا ہوں آپ سے آج۔ سن لیں، مجھے چاکلیٹ نہیں کھانی، اچھا؟ پھر مسکرا دیتی، اس کا خوبصورت پڑتا ڈمپل اور گہرا ہو جاتا، آنکھوں میں عجیب سی چمک ہوتی جب بھی وہ مسکراتی، اور پھر وہ بے صبری سے چاکلیٹ کا انتظار کر رہی ہوتی۔ اس کو پتہ ہوتا اللہ پاک کسی نہ کسی کے ہاتھوں چاکلیٹ اس تک پہنچا ہی دیں گے، کوئی نہ کوئی وسیلہ بن ہی جائے گا۔ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ وہ کبھی کچھ مانگے اور اس کو نہ ملے۔ وہ اپنی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز اللہ سے مانگا کرتی تھی اور ہمیشہ اس کو مل بھی جاتی تھی۔ اس کو اللہ کے علاوہ کسی سے کچھ مانگنا اچھا نہیں لگتا تھا، چاہے وہ چاکلیٹ ہی کیوں نہ ہو۔ وہ عام لوگوں کے مقابلے میں کچھ زیادہ ہی سوچا کرتی تھی۔ زری، کیا ہوا بچے؟ عموماً وہ کالج سے واپس آ کے خود دادی اماں کے پاس جایا کرتی تھی، مگر آج وہ مانو کو کھانا کھلانے کے بعد سیدھا اپنے کمرے میں آئی تھی۔ ارے اماں جی آپ، میں آ ہی رہی تھی نا آپ کے پاس۔ دادو اس کے پاس اس کے بیڈ پہ ہی اس کے قریب ہو کے بیٹھی۔ وہ ہمیشہ سر پہ دوپٹہ رکھتی تھی، گھر میں بھی بڑی سی چادر اوڑھے رکھتی، اگر دوپٹہ لیتی تو زیادہ تر حجاب کی صورت میں ڈبل کر کے لیتی تھی۔ دادی اماں ہمیشہ کی طرح تسبیح پر کچھ پڑھ رہی تھی، اس کو معلوم تھا وہ کیا کر رہی ہیں۔ انہوں نے اپنا ورد پورا کیا، اس کو پیار سے دیکھا اور اس کے منہ پہ پھونک ماری۔ آج میرا بچہ میرے پاس نہیں آیا، میں نے سوچا میں خود ہی چلی جاؤں۔ دادی اماں سوری، میں نہیں آ پائی آپ کے پاس، وہ آج تھکی تھی تھوڑا۔ وہ شرمندہ ہو رہی تھی۔ کوئی بات نہیں مڑا، دیکھو میں خود آ گئی تم کو دیکھنے۔ ان کا لہجہ پشتو والا تھا، اردو بول تو لیتی تھی مگر پشتو کا ٹچ اس میں لازمی ہوتا تھا۔ آج تم نے اپنی بلی سے بتائی بھی نہیں کہ طبیعت تو ٹھیک ہے نا تمہارا؟ دادی اماں، مانو نام ہے اس کا۔ وہ ذرا خفا ہو کے بولی، اس کو اچھا نہیں لگتا تھا کوئی اس کی مانو کو بلی کہے۔ مانو نام ہے یا شانو ہے تو وہ بلی ہی نا، اب بلی کو بلی نہ بولے بندہ تو کتا بولے۔ تم بھی کمال کرتی ہے زرمینہ۔ زری کو اپنے ہر رشتے سے بہت محبت تھی، وہ زیادہ سے زیادہ وقت اپنی دادوں کے ساتھ گزارتی تھی، ہمیشہ ان سے ان کی جوانی کے قصے سنا کرتی۔ آج وہ پریشان تھی، اس نے دادوں کو راضی کرنا تھا، جو کہ بہت مشکل کام تھا، مگر اس نے سوچ لیا تھا ہار تو وہ بھی نہیں مانے گی، خون تو اس کی رگوں میں بھی سواتیوں کا ہی تھا۔
آج میں بات نہیں کروں گی یونی کے سلسلے میں، ایک دفعہ پیپر ہو جائیں پھر بات کروں گی، اس نے دل میں سوچتے ہوئے کہا۔